کا نذرانہ پیش کیا. اب میں آپ سب ساتھیوں سے گزارش کرتی ہوں کہ اپنے سیدھے ہاتھ کو اپنے سینے پہ رکھ کر یہاں سے چلتے رہیں اور شہید بابا کا تک جائیں. ان کو خراج جزیرہ پیش کرنے کے لیے شکریہ. Thank you.
وعلیکم. عقیدت پیش کرنے کے لیے دو ساتھ کی خاموشی کا اختیار کیا.